السلام علیکم سر، میں ایرگڑ آدرش موٹر سے کام کر رہا ہوں، یہیں پہ 16 سال سے کر رہا ہوں۔ ابھی تو گاڑیاں تو ہم لوگ سیل تو کر رہے ہیں، اچھے تو کر رہے ہیں سب، اچھے دے کسٹمر کو ریسپانس دینا، اچھا بات کرنا طریقے سے، کچھ تو بھی ہے تو بھی کیا بولنا، فائنانس کا آپشن کیسا ہے بتانا، کچھ کرنا تو بھی ہے سب۔ گاڑی تو دیکھ لیجیے صاحب، ہمارے پاس تو 2010 ماڈل سے لیتی ہے 16 ماڈل تک بھی مل جاتے صاحب، 17 18 19 کون سا ماڈل ہے نا، تو کیا فائنانس آپشن میں تو مل جاتے صاحب آپ کے پاس، اور فائنانس کا ہے نہیں، ذاتی کر کا شوٹی صبح ہونا ہے تو کیا آپ کو نہیں مل جاتا سب، اور فائنانس کا اویلیبل بھی پورا ہے سب ہمارے پاس ہے، سو دیکھ لیجیے سب۔ 2014 ماڈل کا اسٹار سٹی ہے سر، وہ گاڑی آ کے 29,000 کا ہے ٹی وی ایس کا، اور 2006 ماڈل کا فیشن پلیس ہے سر، وہ نہیں 19,000 کا ہے، اور اسپلینڈر پلیس 2014 کا ہے سر، وہ 36,000 کا ہے سر، اور کچھ بات کریں تو نیگوشن بھی ہو سکتا ہے سب یہ ریٹ سر۔ اور 2010 ماڈل فیشن پرو ہے سر، اور سیلف ہے، اور اسپوک ویل کا ہے سر، اور حیدرآباد کے گاڑیاں اچھے سر، کچھ سے بھی ہونا تو کیا آپ کو نہیں بارگنگ بھی ہو سکتا سر۔ 2016 ماڈل کا گلامر ہے سب، سیلف میک ویل ڈس بریک ہے، وہ آ کے 44,000 کا ہے سر، کچھ بات کریں تو ریگیشن بھی ہو سکتا ہے سر۔ اور 2018 ماڈل ہونڈا شائن سیلف میک ویل ڈس بریک کا ہے سر، یہ گاڑی 62 کا ہے سر، اور یہ 2015 ماڈل کا پلسر ہے سر، یہ 46,000 کا ہے، اور 2010 ماڈل کا فیشن پرو ہے، میک ویل وتھ اسپوک ویل اینڈ سیلف کا سسٹم ہے سر، وہ آپ کو 30,000 کا ہے سر، اور 2015 ماڈل کا پلسر ہے سر، وہ 45,000 کا ہے سر، اور اسٹنر 2010 ماڈل کا ہے سر، وہ 30,000 کا ہے سر، اور یعنی یمہا آر این فائی ہے سر، وہ گاڑی آپ کو نہیں 40,000 کا ہے، اس میں بات کریں تو کچھ سب نیگیشن بھی ہو سکتا سر۔ ایونجر گاڑی 2016 ماڈل ہے سر، 2016 ماڈل گاڑی بھی حیدرآباد کی گاڑی ہے سر، 150 cc پلسر ہے، یہ ایونجر ہے سر، یہ گاڑی کا کچھ نہیں ہے، آپ کو وارنٹی بھی مل جاتا سب، کچھ تو بھی ہونا تو کیا ایک مہینے کا سروس بھی، ایک ہفتے کا سروس بھی ہونا تو مل جاتا سر۔ یہ گاڑی کا آ کے ریٹ نہیں ہے 60,000 کا ہے سر، کچھ کم بھی ہو سکتا ہے اس میں۔ اور 2016 ماڈل کا پلسر ہے سر، یہ 56,000 کا ہے سر، 56,000 کا ہے اور پلسر، اور 220 cc پلسر 2013 ماڈل کا ہے سر، یہ 40,000 کا ہے سر، اور یعنی یمہا فیزر 2016 ماڈل کا ہے سر، یمہا فیزر 2016 ماڈل کا ہے، 48,000 کا ہے سر، اور ایک ایونجر 2013 ماڈل ہے سر، 15 ماڈل ہے سر، 2015 50,000 کا ہے سر، اور ایک ایونجر 2013 ماڈل ہے سر، یہ 38,000 کا ہے سر، یہ اور ایک ہونڈا یونیکم 2012 ماڈل کا ہے، یہ 2010 ماڈل کا ایونجر ہے سر، وہ بھی 30,000 کا ہے سر، 2012 ماڈل کا ہے نہیں ہونڈا یونیکم ہے سر، 36,000 کا ہے سر، وہ بھی 2012 ماڈل کا ہے، 36,000 کا ہے سر، وہ 2010 ماڈل پلسر ہے سر، 29,000 کا ہے سر، آئیے سر ہونڈا ایکٹیوا موپیڈ میں بتا رہا ہوں سر، ہونڈا ایکٹیوا موپیڈ میں بتا رہا ہوں سر، دیکھ لیجیے سر، سر 2013 ماڈل ہونڈا ایکٹیوا ہے سر، یہ گاڑی 36,000 کا ہے سر، 2014 ماڈل کا ہے سر، 38,000 کا ہے سر، اور 2010 ماڈل کا ہے سر، 28,000 کا ہے سر، اور 2015 کا ہے سر پلیجر، 36,000 کا ہے سر، سر 2016 ماڈل ہونڈا ایکٹیوا ہے سر، یہ 45,000 کا ہے سر، یہ بھی 2016 ماڈل کا ہے سر، 50,000 کا ہے سر، اس کو کیا فرق کر تو تھوڑا ہے نہیں ریپیئر سا ہے تو اس کے تھوڑا بڑھ کے رکھے سر، یہ 2017 ماڈل کا ہے سر، یہ 53,000 کا ہے سر، ٹی وی ایس جوپیٹر 2018 کا ہے سر، 62,000 کا ہے سر، ٹی وی ایس جوپیٹر اور ایک گاڑی بھی ہے سر، 11,000 کلو میٹر چلا سو ہے، وہ بھی 62,000 کا ہے سر،
ये 2016 मॉडल का जुपिटर है सर, सिल्वर कलर का, वो गाड़ी 45,000 का है सर। और प्लेजर 2017 मॉडल है सर, हीरो होंडा प्लेजर मॉडल है, 17 मॉडल है सर, वो 45,000 का है सर। आइए सर हमारे सेट को बता दो, आप एक बार बात कर लीजिए सर। सर हमारे सेठ है सर, ये हेमचंद गुप्ता साहब है, आज तक हम लगा इनके पास ही काम कर रहे हैं। अच्छे पंसी यार ये देख रहे हैं सर, हमारे सेठ है, अच्छे पंसी बात कर रहे हैं, अच्छे पंसी कस्टमर को जवाबदारी उसी रिस्पॉन्स भी सीधा दे रहे हैं सर हम लोग। एक सेकंड सर, वी आर आदर्श मोटर्स एंड आई एम द एमडी ऑफ द आदर्श मोटर्स। We are dealing with the used bikes and cars from the last 20 years. We also do finance for these used bikes and cars also. We are one of the reputed shops in the Hyderabad and trusted shop. And it's very easy in the beside ES Hospital shop is there, center place. Pillar number 988 opposite of the metro. If anything you want about the know about the used bikes, you can call to us, you can contact to us. Okay, thank you.